बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद और सलाम हो हमारे सरदार हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके अहल व अयाल पर। दोस्तों, बैनुल अक़वामी सब्ज़ी मंडी इस्लामाबाद में खुश आमदीद। मैं हूँ लियाक़त अली हिजाज़ी। आज है 8 अक्टूबर 2024। काफ़ी गहरे बादल इस्लामाबाद को लपेट में ले चुके हैं। रात को भी थोड़ी बहुत खनियाँ गिरी है। आज की ये सूरत हाल है, तो आइए बिस्मिल्लाह करते हैं। ये एक मालूमाती और मफादियामा पर बनी हुई वीडियो है। अगर आपको ऐसी मालूमात अच्छी लगती है तो हमें सब्सक्राइब कीजिए, फेसबुक पेज और टिकटॉक पर लाइक कीजिए और वीडियो को लाजिमन शेयर कीजिए। क्योंकि 2-4 दिन पहले इस्लामाबाद के दाखिली खारजी सारे रास्ते बंद थे और फिर अचानक खुल गए, जिसकी वजह से जो ब्लॉक सौदे थे, टमाटर हो गए या बाकी सब्जियां, वो एकदम मंडी में एंटर हो गई, लिहाजा मार्केट तहवाला हो गई। पहला बिस्मिल्लाह करते हैं गोभी से। 3-4 चेहरों का गोभी आ रहा है, स्वाद से आ रहा है और इसके अलावा मानसेरा से आ रहा है, नज़दीक भी लोकल इलाकों से आ रहे हैं। आज क्या रेट है मेरे भाई? 400 रुपये। 400 रुपये 80 रुपये किलो। भाई ये देख ले, माशाल्लाह मलाई है, मलाई। भाई मूली के रेट भी सस्ते हो गए माशाल्लाह, और अब 4-4.5 नहीं बल्कि सिर्फ 300 रुपये की गिड़ी आपको मिलेगी। भाई ऐसा फ्रेश पुदीना आपको खेतों में भी नहीं मिलेगा, जिधर शाहजी के पास पड़ा है। ये देख ले, सिर्फ 150 रुपये की 12 ये एक गिड़ी है, ठीक है माशाल्लाह। भाई ये भी महंगी हो गई है, ये भी 150 रुपये है। ये गिड़ी है, ठीक है। 12 गिड़ियाँ आपको 150 रुपये की मिलेगी। रावलपिंडी के गिफ्ट है ये। धनिया भी आज सस्ता है, ऐसी फ्रेश धनिया गिड़ी आपको मिलेगी खाली 30 रुपये की। भाई कल क्या रेट था? कल 100 रुपये रेट इसका चल रहा था। भाई ये 2-4 दिन काफ़ी महंगा था माशाल्लाह। क्रीमी है और 700 से लेकर 800 रुपये तक 5 किलो दस्तयाब है। भाई 150-60 रुपये किलो। जी हाँ, इसका भी गुरूर टूट गया। परसों 1500 रुपये तक पहुंचा था, आज 700 रुपये 140 रुपये किलो है। हमारे गिफ्ट ऑफ द रॉयल सिटी ऑफ पाकिस्तान फैसलाबाद के तोहफे। और हाँ, चरसद्दा मर्दान से भी आ रहा है। भाई तूरिया भी ये आम लिहाज से तो महंगी है, लेकिन जो 2-4 दिन रेट चल रहा था ना, उसके लिहाज से सस्ती है। ये 700 है, वैसे अच्छी 800 रुपये तक 5 किलो दस्तयाब है। शिमला, भाई शिमला 2-3 जगहों से आ रहा है। ये चिलास का शिमला है, बिल्कुल ऐसी स्वाद के मैदानी इलाकों से आ रहा है। इसके अलावा शमोजू से भी आ रहा है और दीर तालाश से भी आ रहा है। बहरहाल रेट काफ़ी महंगा है और लगभग अच्छा शिमला आज 1700-1800 रुपये तक 5 किलो दस्तयाब है, तकरीबन 350 रुपये किलो। काफ़ी महंगा है भाई माशाल्लाह। भाई देसी मिर्च ये देख ले, 1000 रुपये, कहीं 900, 180, 200 रुपये किलो है। ये कड़वी है भाई, कड़वी। ये है हमारे सियालकोट के गिफ्ट, अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह के शहर के। ये तोहफे आपको मिलेंगे अब बहुत सस्ते, 1500 नहीं है भाई, उसके आधो रेट कम है, तकरीबन 140-150 रुपये किलो। ये कट्टी लीमू है और ये नरम छिलके वाला है। भाई ये कलरपुर मिर्च हमारी एजेंसियों के है, मोमंद एजेंसी से आ रहा है। ये देख ले, नहायत कड़वा, और इनके रेट चल रहे हैं 750 रुपये, तकरीबन 150 रुपये किलो है। भाई ये भला बहुत सस्ता हो गया भाई, लेकिन ये आज सस्ता है 350 रुपये, 70 रुपये किलो। दिस इज़ द गिफ्ट ऑफ बैंकॉक। ये थाईलैंड के अदरक है, बिल्कुल इसी तरह चाइना और इंडोनेशिया से भी आ रहा है, और वो तो गायब हो गया मार्केट से। अलबत्ता थाई अदरक दस्तयाब है। ये इतनी खूबसूरत अदरक 950 रुपये किलो है, कहीं 1000 रुपये किलो है, और ये मंडी में है भाई। मंडी से बाहर शायद बहुत महंगे हों टमाटर। और ये जो टमाटर आप देख रहे हैं, ये तो है पाकिस्तानी। बिल्कुल इसी तरह के टमाटर आ रहे हैं काबुल के, वो आज काफ़ी ज़्यादा सस्ते हैं। मसला ये है, अगर आप जानना चाहते हैं ना कि पाकिस्तान से आए हुए टमाटर या काबुल के टमाटर आज रात को कितनी गाड़ी आती, कैसी नीलाम हुई है और क्या सूरत हाल था, उसकी एक प्रॉपर वीडियो हमारे पेज और चैनल पर बनती है, जो ख़ास तौर पर हमारे दोस्तों के लिए बनाई जाती है रात को 2 बजे 3 बजे। वो आप देख कर अंदाज़ा लगा सकते हैं। इस वक्त जो रेट चल रहा है वो तकरीबन 60, 70, 80 रुपये किलो, ये तो आम चल रहे हैं। अलबत्ता बहुत ज़्यादा VIP टमाटर जो है ना, वो 90 रुपये किलो भी दस्तयाब है। हो सकता है कहीं 100 रुपये किलो भी हो। बहरहाल मार्केट टमाटर का डाउन है। आलू की मालूमात ले भाई। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है भाई? भाई आज क्या रेट है आलू का? 500 रुपये, ये 550 है अच्छे आलू माशाल्लाह। अच्छा आलू 550, वैसे आम 500 रेट चल रहे हैं, यानी आलू महंगा हो गया थोड़ा बहुत। हम ये कौन सा आलू है वैसे? इसी को पिप्सी भी बोलते हैं, पिका होगा गारंटी से। अच्छा दोस्तों, 100 रुपये किलो है, लेकिन अगर आप सिंपल उठाएंगे ना बड़े तो फिर 110 रुपये किलो भी दस्तयाब है। जी हाँ, ऐसे माशाल्लाह। ठीक है। प्याज का गुरूर टूट गया, और वही प्याज जो परसों 1200 रुपये तक मिल रहे थे, आज डाउन होके 180 रुपये किलो पर आ गए हैं, यानी कि चांस है भाई, सस्ता हो गया भाई। ये स्वाद के मिर्च है, ठीक है, ज़मींदार लाते हैं, व्यापारी नहीं। नहायत कड़वे जहर है, इसको तो हम पश्तो में लवंगिन बोलते हैं। आप क्या बोलते हैं? कोई इसको कराची की शहजादी बोलती है। अलबत्ता ये आ रहा है स्वाद से,
پتہ ہے آپ کو اس کا ریٹ 150 روپے کلو دستیاب. امارت اسلامیہ افغانستان کے تحفے ایسے کیرے ماشاءاللہ اس کی چمک دمک دیکھو. جب نہیں تھے تو کافی مہنگے تھے, ابھی 500 روپے 100 روپے کلو دستیاب ہے. VIP کوکمبر. ہاں بھائی یہ مہنگے ہے. یہ ہے بین, پرنس بین, فراش بین, خالی بین, کچا لوبیا, ہر طرح کے نام رکھنے والا ہے. یہ سبزی آج 1100 روپے ہے, لگ بھگ 200-220 روپے کلو ماشاءاللہ. بھائی حضروں سے چلیا بھی آتی ہے, البتہ اس کی ایک الگ منڈی بھی ہے جو کہ انٹرنیشنل منڈی سے باہر ہے ماشاءاللہ. ان کے ریٹ آج بھی 300 روپے چل رہے ہیں, 60 روپے کلو. تو اگر آپ کو دڑی کے حساب سے چاہیے تو منڈی آ کر چکر لگائیں. بھائی یہ جو آپ لہسن دیکھ رہے ہیں نا, یہ چائنا اوریجنل لہسن ہے اور یہ کافی باری اور رسیلی لہسن ہوتی ہے. اس کے مقابلے میں ہماری پاکستانی لہسن بھی ہے. ان کے ریٹ 550 روپے کلو چل رہا ہے, یہ دیکھ لیں آپ. لیکن پاکستانی لہسن اس کے مقابلے میں سستی ہے. بھائی یہاں تو VIP گاجر کے ڈھیر لگے ہیں, یہ دیکھ لیں بھائی شاہ جی کے پاس ماشاءاللہ. شاہ جی خود چائے پی رہے ہو, لوگوں کو گاجر بیچ رہے ہو. ہاں جی, چائے تو ان کی بہت اسپیشل ہے. یہ والے گاجر کیسے, یہ بڑے پیارے ہیں. چائے, ہاں جی, مرزا غالب فرماتے ہیں چائے ہو لبریز ہو, لبسوز ہو, لبدوز ہو, ایسی چائے ہو بالکل. اب اس گاجر کا ریٹ بتائیں مجھے. بھئی یہ گاجر آپ دیکھ رہے ہیں نا ماشاءاللہ, یہاں لگ رہا ہے جیسے اس سے رس نکل آئے گا, ایسا لال گاجر. اور یہ کوئٹہ, جی ہاں یہ ہمارے کوئٹہ بلوچستان کے تحفے ہیں ماشاءاللہ. 180 روپے کلو بھائی, 160 روپے کلو. یہ والا مرچ دستیاب ہے جو کہ کافی مشہور مرچ ہے, شموزو والی, اور آپ اس سے دور بھی بیٹھیں گے تو آپ کی ناک جلتی جائے گی ماشاءاللہ. 160 روپے کلو, 800 روپے دڑی. بھائی کریلے 5-6 قسم کے آ رہے ہیں. یہ بھی دیسی کریلا 1000 روپے 200 روپے کلو ہے. فیصل آباد فارم کا کریلا ہے. بھائی دوستو جو میں کلو کا ریٹ دے رہا ہوں نا, تو یہ آپ کو کلو منڈی میں نہیں ملے گا. کلو آپ دکانوں سے لے سکتے ہیں, یہاں آپ پورے 5 کلو لیں گے. یہ جو مثلاً میں نے اس مرچ کا ریٹ آپ کو بولا 160 روپے کلو, تو یہ یہاں یعنی پڑ رہا ہے آپ کو. اگر آپ دھڑی لیں گے نا 5 کلو تو یہ 160 کا پڑے گا. اگر آپ خالی کلو لیں گے نا تو پھر یہ بھی آپ کو اس طرح نہیں دیں گے. یہاں کسی کے پاس وٹا ہی کلو کا نہیں ہوتا, اور جن کے پاس ہوتا ہے پھر وہ عام ریٹ سے 20-30 روپے مزید مہنگا ہوتا ہے. یہ ایک اور دیسی کریلا ہے, ٹھیک ہے, یہ کافی زیادہ سخجان سا ہوتا ہے, بڑے گڈوں والا. یہ دیکھ لیں نہایت پیارا, اور اس کا ریٹ بھی ہے 200 روپے کلو, یعنی 1000 روپے دڑی. یہ منڈی میں اس طرح ہے. بھئی مچھلیاں, چمکیلی مچھلیاں بھی دستیاب ہے, 500 روپے 100 روپے کلو. اچھا اس والے میں کیڑا ہے. ایک اور کریلا جس کو ہم بولتے ہیں کانٹے دار, یہ دیکھ لے بھائی, کانٹے بھی دیکھ لے اس کے ماشاءاللہ. ان کے ریٹ چل رہے ہیں 1200. یہ بہت کڑوا کریلا ہے, اوریجنل دیسی ماشاءاللہ. اس کو تو دیکھ کے میرے منہ میں پانی آیا. 250 روپے کلو, 2000 روپیز, 400 روپے کلو ہے مٹر, جو کہ عام علاقے میں دستیاب نہیں ہے, یہ تھوڑی سی جگہ میں پڑا ہوا ہے. بھائی ایک اور کریلا بھی یہاں پڑا ہے, یہ دیکھ لے. یہ ہائی بریڈ ہے پر ریٹ اس کا بھی کم نہیں ہے, کیونکہ منڈی میں اس کی سپلائی کم ہے. 1000 روپے دڑی ہے یہ بھائی ماشاءاللہ. کافی زبردست ہے یار ماشاءاللہ. دوستو یہ دیکھ لے, یہاں ہے گول کدو, اور ماشاءاللہ 700 روپے 140 روپے کلو, نہایت پیارا اور ملائی کدو ہے. یہاں دیکھ لے بھائی, ایسا بے داغ اور VIP گول بینگن. اچھا کابل والا, کابل سے کہاں یار ہے بھائی, اور 160 روپے کلو ہے ماشاءاللہ. دوستو ایران کے تحفے ہیں یہ, اور کافی کم ہے منڈی میں, ٹھیک ہے. 5000 روپے تقریباً 1000 روپے کلو ہے بھائی. اوریجنل دیسی لیمو ایکسپینسیو جگہ پر آ گیا. اچھا والا 400 روپے کلو, یہ والا 300 روپے کلو. یہ ہے آملہ جو آپ کے دل اور آپ کے بالوں کو طاقت دے گی. اتنی بڑی منڈی میں یہ 1-2 جگہوں پر دستیاب ہے. جس جگہ میں بیٹھا ہوں یہاں سستا ہے بھائی, کیونکہ یہاں آپ کو ہول سیل کے ریٹ پر ملے گا. اچھا 400 روپے کلو, بالکل موٹا اور صاف ستھرا. یہ والا 300 روپے کلو. شکرقندی کا ریٹ ہے 1200 روپے دڑی, تقریباً 250 روپے کلو. اور یہ ہے سوہانجنا, یہ تو منڈی میں ہے نہیں, صرف یہاں ملے گا. سوہانجنا کی مولی بھی بولتے ہیں اور مورنگا بھی بولتے ہیں, اور ان کے ریٹ 300 روپے کلو ہے, تقریباً 1500 روپے دڑی. اور یہ آپ کو کلو ملے گا کیونکہ مہنگی چیز ہے. اس کے بعد پڑا ہوا ہے سنگاڑا. سنگاڑے کا ریٹ آج چل رہا ہے تقریباً 250 روپے کلو, اور آپ تو جانتے ہیں اللہ نے اس میں کتنے فائدے ڈالے ہیں. اور اگر آپ کو یہ سب چیزیں گھر میں چاہیے پورے پاکستان میں, یا ان کا بالکل اسپیشل گھریلو آرگینک اچار چاہیے, تو اس نمبر پر رابطہ کریں. شاہد ندیم 0303 537072. اور ماشاءاللہ پورا پاکستان مانگ بھی رہا ہے, یعنی کئی بار انہوں نے سپلائی کر دی. بھائی ٹنڈا تو مارکیٹ میں ہے نہیں,
اور یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ ہمارا پنجاب کے سوغات ہے جس کو ہم دیسی ٹنڈا بولتے ہیں. بہت اعلیٰ ذائقہ یہ رکھتا ہے ماشاءاللہ, بالکل ملائی. 1000 روپے, کہیں کہیں 1120 بک رہا ہے, بہترین ماشاءاللہ. اور یہ جو پڑا ہوا ہے اس کو ہم بولتے ہیں چکندر, جو میں روزانہ بولتا ہوں نا خون بڑھائیں ڈائٹ کرے تو یہ کھائے. یہ دیکھ لیں آپ ماشاءاللہ. اور ان کے ریٹ بھی کافی مہنگے, تقریباً اچھے کا ریٹ 1500 روپے تک چل رہے, 250-300 روپے کلو. یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں لکڑ گاجر لاہوری 1200 روپے, تقریباً 250 روپے کلو. بھائی یہ سستا ہو گیا, کل یہ کافی مہنگا تھا, 1800 روپے تک چل رہا تھا اس کا ریٹ. بھائی ماڑو بھی کافی مہنگے, ٹنڈا بھی کافی مہنگا ہے, اور دونوں کے ریٹ ہزار کے قریب چل رہے ہیں. تو یہ کچھ معلومات تھی آج بین الاقوامی سبزی منڈی اسلام آباد کی, جو آپ کے ساتھ ہم نے شیئر کی. ہو سکتا ہے اس کے علاوہ بھی کوئی اکا دکا سبزی ہو جن کے ریٹ بھی مل رہے ہو, لیکن مجھے نہیں پتہ کہ اس کے علاوہ کون کون سی قیمتی سبزیاں ہیں. مثلا چنگا ہے جو کہ عام مارکیٹ میں نہیں مل رہا, اسی لیے ریٹ کا بھی کوئی خاص اندازہ نہیں ہے. البتہ ہزار کے درمیان کلو کے ریٹ چلتے ہیں. بہت شکریہ دوستو, اللہ حافظ. پاکستان